أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. صدق الله مولانا العظيم. درود شریف بلند آواز تھک لو مانی ہانے کھادی جو جیکے نبی سنجاش کن اوے بلند آواز سان درود پڑھن. اللہم صلی علی محمد النبی الامی وآلی وصحابی وأهل بيتي وأزواجي أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. گمبر جي قريب رهڻ وارو هن گوٺ جي جماعت پاڙي اوڙي وارو مولانا عبدالحکیم صاحب جے مدرسے میں بند کرے آیا ہو بی کا لالچ کانے قرآن بدھن آیا ہو تا اللہ راضی تھے. ڈاڈیاں ڈاڈیاں چاہو سبحان اللہ جے کہ رب کے راضی کرن آیا ہو وہ ہتھ متھے کرو. اللہ تعالی قرآن مجید میں فرمایو تو جے کہ ماکھے دنیا میں راضی کندا ما اللہ انہیں کے آخرت میں راضی کندا. اے ذکر اے نمازاں اے قرآن جو تلاوتاں اے ادراج جو تھی تہجد پڑھن عبادت کرن چاجے کریا تمن اللہ راضی تے کا نیکی رب وٹ قبول تھی پے جو جنت میں جائے ملی. اللہ عظیم فرمایو قرآن مجید جے اندر یا ایت النفس المطمئنہ. بویاں بلا تھکل ہو جا مگو وڈا عالم وڈا بزرگ بیٹھا ماں تے انہاں دے اڑو کچھ بھی نہ آیا پر اواں کے اللہ جو قرآن او سونے نبی جو شان بدائیں گا. مسکریوں اساں وٹ نہ آخرت جو فکر
قبر سقراط موت بلسرات یاد ڈیوان آئے وان اللہ جو خوف یاد ڈیوان آئے وان تجیہ تو مرے توبہ کرے مر تو وہواتی وجہ تجھے جنازے میں مانوں تا جن پر آسمان کو لئی ملائکہ بھی ہے گلائنا فرمائیں گاڑے با الموڈیا ارجی الار رب او منجا مٹھا رب اے قرآن اتن میا جدو ابے اماں کے پیارا نائیوں جدو رب رسول کے پیارا اللہ زندو کے قدرت جے حتن تھا جائیو اللہ اے دو سونو کرے تو کے پیدا کئی جو ملائک بھی تجھے حسن تے حیران عزت بھی انسان کے حسن بھی انسان کے لباس بھی انسان کے جو قرآن بھی انسان انجا قرآن نو نہیں ہوٹل بھریا بیان جاہن جے چکے کان بینچا بھنی ناس گئی ہوتی کا گھری قرآن کے بھی ٹائم لیندو کر مسجد میں بھی لیندو کر سجی دنیا ستی بیو جے ادھرا جو تھی رب کے بھی یاد کردو کر جے انا گڑیا تھوڑا کیا اکڑو دھورو رب جو نلائے سکی اکھوں کن ہتھ پیر زبان جب دند یہ ماننا مائے یہ دل مانی مائے ایدا تھوڑا کیا دھمائے یہ کروڑا گھمائیں دو وٹ ایڑی کو کاری کر کونے جو تجھی زبان اٹھائے ان پلی تو قدرے ماؤں اڑے پیدا کرے کلمے دی دولت دئی عزت وارو بنایو مائیں ملائک تجھے گیوں نوکر کئی اے نند کرے امیر اے غریب اے حاجی اے بوڑھو اے جوان اے مجی بانی ملائک نند کن دوان نوکر تھی پہرو جو مدہ کیولی وات میں ونجن ماکوڑا ونجن مچھر ونجن یہ دو تو رب کے پیارو وری انہیں کے نہ سنے آلے سجدہ غیر کریں غیر جا کریں اڑے تھوڑا مانوں جا دھو منے تھوڑو انہیں جو من جائیں عزت وارو بنائے ہوتی بڑا قرآن کند کند زبان کالے کئی وَلَقَدْ كَرَّمْنَا یہ ملائک آیا ہن گوٹھ کے وکوڑے آن جس تے آواز تو ونے جو رحمت جا ککر وسن وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم جوے تو آدم جے اولاد کے ماں عزت وارو بنائے ہو ایڈی تجھے عزت کے جو ملاک بھی تجھے گیوں نو کر ایڈی تجھے عزت کے اٹھا گھوڑا اللہ ایک گڑا ہاتھی جیڑو جانور بھی
دوجے آڈو تابع کرے جڑیا جائی انہیں تے سوار تھی ملک جا سائر کرنو انیا رب نہ سنیا نہیں تھوڑا تڑی سنا جوے دو والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینا اندر چھڑے مشرق جو اندر سڑن دو مومن جو ٹھرن ماں پڑھان دو تائیں دا ٹھرو جی برف پانی سواریو تابے کیوں مائے اٹھ افلا ینظرون الالیبل کئی و خلقت ان گمبار نہ جو تے مانو آیا ہی قرآن جے کرے اٹھ جڑو جانور سو من متھوں رکھے تبھی ہلندو تھو انا رب نہ سنیا نے نعمتن تم جنڈے نظر کر و ان تعدو نعمت اللہ لا تسوہ ہتو نو گالا یا رب جی فضل سا چپن وارو آواز نہ تھی کنا کھول کہتو جی من جی نعمت ان کے گنی داو تا گنی نہ سکن داو اے گنن کو بھی نعمتو متھے کیوں لکھن کو بھی متھے او انیا رب کے یاد نہ کریں انیا سجدہ غیر انیا کریں تعریف من جی کریں تعریف کرتا اللہ جی تعریفت کردہ اللہ جے رسول جی خدمت کردہ بے امان جی عزت کردہ عالمن جی نہ قرآن وڑائی نہ قرآن وارا لو قبر میں تخبر بھوئی نا ارے قرآن وارا دنیا میں اتھی تے جہان بھی آئے اے قرآن بھی آئے جے قرآن وارا ویا تا قرآن بھی آلیو ویندوی او رکت روڑی پیندائی خدا کے رحم نائندوی اجو قرآن مجید مدی اکھن میں پانی وہائے یہ پرچی پاؤنگو مائے جنو رٹھو ہی نہ ہوئے ہو مائے قرآن نہ تھوڑے دنیا جا میلا ملا کھڑا شرکت جا اڈا گولیں دو ہیڈے اچ اے پانجے نفس جو خواہشوں کٹے پانجے روح کے مجھے قرآن سارا تڑے آنا وارا ارجی الہ ربک رب چندز موٹ مجھے طرف دنیا میں تو راضی کہو اجو آدم راضی گیا اللہ جو دیکھو رب راضی انہوں نے وار کے لوڈو ہی نہیں سب دشمن تھی بانی اللہ پیارے پیغمبر کریم کے نبی انجے زردار کے کافر دکھ پیادن تکلیوانیل تبی رب پیو جویز یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الی مانن جے کنن تے پجائندو ہا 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 سائیں اے لڑی جو پون جے واللہ یا سمو کا من النار یہ بیٹھا ہو یہ نہ رہے
بڑھ کری وین دیا قرآنی کو اللہ او جون دی آنے کانے وانے شکر کر اجوتے ویٹھو آئے یہ کی رب کو گھرت دیا اجائی دی اجو کی بھلاری شب قدر جی رات ارے بس شب برات دواری رات بسترے کو بیزار تھی اللہ جے راضی کرن واری رات اتے تو راضی کرے سے اتے او راضی کر بڑا قران وڑے وا قران چمیوں جائیں زبان تے جوے دو ارجی الہ ربک او منجا میٹھا رب اڑے ہکڑو تھورو اللہ جو نہ لائے سکو جے اسا کے پانی دے قطرے مو مانو بنا انیا رب نہ سنالے اولم یر الانسان انا خلقناه من نطفہ یاسین تو پڑھا یا کو بیٹھو کیا پڑھو تو پچھاڑی تے قران سب چھڑے ونی اے کلو کلے میں ملائے رب سا ملائے سون کے مارن میں پجائے تیس تیس پرے نویں دوئی چھوٹا ہے بچھیں اساں کے وفادار ملیون ایکو کرام اللہ دیو رسول اللہ نعرے تکبیر شان قرآن شان قرآن یہ دو نعروں نے درد مویوا تجھے واتت کل پوا لوسن میں کا مہنگ رہی جنگ جے جو ڈنڈو کری لے میں والے مالک جو بھی مٹھو پاڑے میں کے بھی کٹے رڑ تھی بوائی چرے ہو تو تھی ونی جگہ تھی بھائی تہے چھا گئی اڑے جے کروڑن کی زبان دینی تھی رب وہ جوئی تو تو مجھے ذکر کے بلند کر تما تو کے مٹھے گیا نعرہ تکبیر شان عظمت قرآن تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت اولم یر الانسان اڑے تھوڑا تو بتائیں رب جا انا خلقناه من نطفة فت کندو ما ما اکل جی دولے متا غضب جی یا مارڈن لگی ہونی مشرقا حیا کر ما کے سنیا تو مخلوقا ما خالقا بلی تو پانی جے قطرے میں پیدا کیو دوائیں وڈائی جاتے کئی دی ہن قرآن میں جائی خلق الانسان ضعیفا ہینو کرے پیدا کیو دوائیں اے پنجر جے جو مچھا وٹے ٹوپی نل دے ماں ماں آگر جی نال ولا تمشي في الارض مراحا میرے تک دیاں کھٹی ویندا رات جو کھٹی ویندی قران نہ کھٹے سبحان اللہ سجی رات سجو دی پر سجی حیات نبی دی تعریف بھی ہی کیوں اسا مری ویندا سے نبی دی تعریف خدا ہی نہ سکتا تو چھا ڈھو کرے
چھو تا سان جے نبی کے تعریف جے لائق رب بنایا سبحان اللہ جاؤ ابے اماں کے تعریف جے لائق رب بنایا اے نے مسجدن کے تعریف جے لائق جو رب بنایا کعبے کے تعریف جے لائق رب بنایا نبین کے تعریف جے لائق جو رب بنایا شہیدن کے تعریف جے لائق جو رب بنایا ولین کے تعریف جے لائق جو رب بنایا توں تو جے مولا علی گاڑے تھا ون توں گاڑے تھو نے مولوی نے ہن قران دی واٹ وتی سبحان اللہ کر ہیرو کمبر ونے ہو لاڑ کانے ونے وری متھوں پھری شہزاد کوٹ ونے وری او متھوں پھری باپ باپ خیر پور ونے بھلا ہے رستو گاڑے ونے چے سدھو جنت بڑا قران اولائک علی ہدم من ربہم واولائک هم المفلحون سبحان اللہ وہی ہدایت واران جے کے پالن ہار جے واٹ دسل دے متوں ہلی ریان سونا پیغمبر چویل یہ کامیاب تھی ائی دولت وارا کامیاب کی میں قران وارا ڈاڈیاں ڈاڈیاں مشرق کامیاب کنا مومن کیر مومن مشرق دا مشرقن کے باہ دے دا سدن رب مومنن کے جنت دے دو سڈے پڑھو بیو میٹھو قران پڑھا جیتھو ولا بدم مومن خیر من مشرق ولو عجبكم اولئك يدعون الى النار والله يدعو الى الجنة والمغفرة یہ دو مشرق مشرقن کے باہ دے دا سڈن ڈاڈیا نہ چھو گالا گاڈے باہ دے مشرق مشرقن کے باہ دے دا سڈن اولا اک یدعون الى النار نار من باہ اڈے دا سڈن بلا سائیں تو مومنن کے کاڈے تو سڈے کہ مومن اچن تے بے نام جان اک معافی پیو جنت معافی ماڈے موٹی جو توبہ کیو ہتھیار پھٹا کیو چوے تو وساریو الہ مغفرت مِن رَبِّكُمْ وَجَنَّاتٍ یا وہ آیت بڑی تو میں جگہ کعبت اللہ جے گلافتی لکھی بھئی ہاں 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 سونے دروازے تے ننڈڑو گلافا ان دے وڈا نہ کرن سا یہ آیت لکھی بھئی سدائی جی رب جی رحمت ماڈے پوئی تے موٹیا توبہ کر ہتھیار پھٹا کر ماڈے تے معافی بھی دیاں جنت میں اجی داڑی تھی ائی انا رب نے سنیا نے جوائی تو مڑے موٹی اج اے نفس جو خواہشوں کٹن وارا پنجے روح کے مونجے پنجے روح کے مونجے قران سا راحت دیوان وارا مونجے ذکر سا
راحت دیان وارا موت مجھے طرف اتے تو راضی کہو اجو آدم راضی گیا آہِ قرآن زبان حلاک کندہ کے چھلے راضیتم مرضیا اللہ لاؤڈ میں بھی کا برکت ہو جے کہ تو چھڈ تا حالا ہیڑا لاؤڈ جنن قرارے کے رات جو وہار بکلاک لولی ہو گیا نندن مو ہن قرآن کے برکت دے کرے اتھی نا ماکھے طاقت کونے یو رب جو فضل جو قرارن کو بھی دین جو کم تھا نتا سانکے کو تگاریتے بھی نبی آرے ہانے اگتے دو جے فدخلی فی عبادی رحیمی تدیس رب جی تھوڑا تدیس ایرے ایرے مارے کندے اللہ جن زبانہ اتے دو راضی کیوں اجو آدم مارا ہانے مجھے خاص بانن جے ٹولی میں شمار تھی اگے ودیا با اگے چوکرا پرے تھی وے مجھے خاص بانن جے ٹولی میں شمار تھی ہانے اگے تے وَدْخُلِ جَنَّتِ قرآن تو پڑھائیں گالیوں نہ تھی قرآن تھی رب چوند سے داخل تھی جنت میں در دنیا وارا لکھ لائی شریعہ یہ چین دین جو جہان تھی چیتروں بھی رہیں نچھڑی دوئی موت ہاں ایک دھک سا مزہ دنیا جا وسری ویندے یاد رکھ پر جے عمل چنگا کے دکھ کھادے قرآن دے کرے تکلیفاں سٹھئی آ توبہ کرے مری آئے موعد تھی حیاتی گزاری چھڑو قبر میں پجت بارہ مٹی اندر بشت جو با قرآن ہونے نہ دو حضور جے غلامن کے بھی رب قرآن میں چھا جائے والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار روڈت آواز سونی رحمت وز بیریون نمبر مہاجرن کے لئے مہاجرن مہو اول نمبر ابو بکر صدیق جو اڑے ہجرت میں بھی گڑو غار میں بھی گڑو اجو جو مزار میں بھی گڑ دنیا دیجے ابو بکر عمر جنت میں نوین دو تجھے پیجی بات چاہیے ارشوارو تو جے جنت مونجی آدھیں کے ماں دیا کہیں جی آدھ جنت نہ تو گلائے اے مدھے دے قرآن کن کھولے نبیان یہ حوالے بھی جنت نہ کہیں جنت پانجے قبضے میں رکھی دائیں مونجی مرضیا جن کے ماں دیا نوح نبی دی زال باہ دے لوت نبی دی زال باہ دے فرعون کافر دی زال کیا جنت دے پرائے بوڑتے اٹو بڑھو دی مشرق بھی چھاتا جون مانن کے سینے تے ہتھ اڑے اساں جو بیٹھا ہوں بیٹھو بیٹھو کیریو دیو ولا تذر وازرتو
وزر اخرى مارے کنے مارے اکھو پٹے ایڈو کو جا بو تھو جھوٹ جھوٹا دیگ میں چاورن جی لپن نہ چھڑی جی ایڈی ننڈ ادھر آتھا موٹی جاؤں رات میرے ان جلسے کو کچے میں دریا ہڈے وٹ تے 11 بجے جلسو ختم کیوا اتوں نکری وری اجی گھر پگوا ڈیڑھ کلاک میں وری دوساں تو گلایا وری انا کوئی تے بٹرے جلسان ہاں سائیں عبدالحکیم صاحب جی حکم تے آیو ہاں تہاں دی زیارت کئی اندر تھڑی پھڑی اللہ بیش تو کہیں جو رب جن کے دے ابراہیم نبی جو ابو آزر باہ دے دو ونی اے دے کرنی جائیں جو نمرود جی نیانی جنت دے دی ونی دلانا اوبا بس گیا اللہ جا لاری آن اللہ نبی ان یو زالا باہ دے فرون کافر دی زال جنت دے چھوچوں باہ دے وین نبی ان زامبی سجون ہوں رب زامبی سجون ہوں باہ دے جوانین فرعون کافر دی زال حضرت موسیٰ زامبی سجی رب زامبی سجی جو جنت دے دی وانین تو پرائے بوڑتے ہیں تو بدعا پلانو سائی میں تو اللہ سب اٹھے کان نکری وے نہیں اُدھے بجوا بکمین دائی وفادار ایکو کلام اللہ جو رسول اللہ چھوکرا تم کرے وے قرآن و نبی شفاعت کی تا اٹھائی در جنت جا رب کھولے دی انیا نے سمجھے فرعون دی زال بادشاہ دی زال بادشاہ بنگلن مو کڈرائز سون جی زیورات لارائی ہتن پیرن میں لوہوں میں کھان آئی بے ہوش تھی وئی آ ارے جدی ہوش آئس متھے منہ کرے رب کے بئی سڑے او اللہ ظالم ظلم کرایا دی ہڈ چتھڑایا دئی لوہوں میں کان ہتھن پیرن میں آنائیوں دئی تبھی تو سا کہیں گے شریک نہ کہو دوائیں او مجا رب مجھے لائے ننڈڑو گھر جنت میں تیار کرا اچھی ہو سائی اساں جو وڈو چھوکرا تھو سائی آئے وہاں بین منٹن میں ختم کر دو اساں انہیں کو دوائے سے سکھیان اساں کے کیر سے آن وڑے وہ مائی اڑے مائی دی ماری ہوئے نہیں مائی تو کا دیا چڑو ہوتل جان جو کوپ کھنیا وری پی متھوں پنجر جیڑی بیڑی دوہ ناسن میں کر دو چکی میں واٹ ڈو یہ تو دوہ کڑے جن ریل جے مشن کے باہ لگی آ یریا گا گھڑی ہن دل پر کے بھی دیندو کر ہن میٹھے قران کے ارے گا گھڑی مسجد کے بھی دیندو کر ان میں اجی رب جو سجدو کر کہے تو رٹھن سجدے جے کرے راضی دی وا لال کافر جی ونی جنت نے مائی ایڑا لفظ گلایا ایڑا رب کے ونیا جو مائی جے لفظن گے رب قرآن بنائے شجو از قالت رب بلی اندک بیتن ول جنہ اندر چھڑیو
سائیں کے جم جلسہ ہت گھنان پر او وڈن جی نظر کنو سائیں جو بابو قاری محمد عالم رحمت اللہ علیہ اللہ ان جی قبر روشن کرے آمین جاؤ اڑے اساں دی جماعت دے عالمن قاری بزرگن کم کیا کم کیا جے دین جو ہوکو دینو تھاو تا گالیوں بال یا رب جو قرآن یا سونے نبی جو فرمان مائی جے او ننڈڑو گھر تیار کرائے عرش وارو تو جے آسیا تو تا ننڈڑو گھر دی جے مات سونا جا مالات ٹھرائے شجا دوائیں ایڈی دل خوش دیا جو صبح خوٹی رحمت وٹھیا اللہ تعالیٰ حیرن بزرگن عالمن جو اچھا قبول فرمائے اڑے خلق سکے تھی تا قرآن وارا چند تا قرآن گدا بجی ونیو مسکرن کاؤں بجی ونیو مسکرن میں کچھ کو نیو آخرت دنیا پلی تباہ نہ کہو سب کچھ قرآن میں تھا اللہ تعالیٰ مجھے لفظن کے قبول کرے جو کچھ گالائیں اللہ عمل جی توفیق کرے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.